मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। नाज़रीन, हाज़रीन, मुश्तरकीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं आपका मेज़बान नवाब साबिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दुआ और इस्तग़फ़ार जो हमारा आज का उन्वान है। आज के हमारे मेहमान हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब क़िबला व काबा मौलाना सैयद तहरीर अब्बास साहब नजफ़ी, जो हमारे साथ इस वक्त नजफ़ अशरफ से मौजूद हैं और आज हमारे इस स्पेशल प्रोग्राम में आप मेहमान हैं। हम पूरी कायम टीम कनाडा की जानिब से आपके शुक्रगुजार हैं कि हमारी छोटी सी इल्तिजा पर आपने लब्बैक कही और अपना कीमती वक्त हमें दिया और हमारे साथ आज आप हाजिर हुए। पूरी कायम टीम कनाडा की जानिब से हम शुक्रगुजार हैं। तमाम कायम टीम देखने वाले नाजरीन आबाद रहें, शाद रहें, कोई गम ना हो सिवाय गमे इमाम मसलूम करबला। नाजरीन किराम, हमारी खुसूसी नशरियात जो माह मुबारक रमज़ान में आपकी खिदमत में हम नशर कर रहे हैं, दुआ और इस्तग़फ़ार, दुआ और तौबा के हवाले से हमारे मुसलसल एपिसोड आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन किराम, माह मुबारक रमज़ान का वो महीना जिसमें कुरान को नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए हिदायत और हक़ व बातिल के इम्तियाज़ की वाज़ेह निशानियाँ मौजूद हैं। माह मुबारक रमज़ान यानी खुद अपने आप को आमादा करना, खुद को तैयार करना। नाज़रीन, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, माह मुबारक रमज़ान इबादतों की बहार है। जब गुलशन में बहार आती है तो सूखे हुए पत्तों में भी सब्ज़ा आ जाता है। वाह इसलिए वाह माह वाह। इसलिए माह मुबारक रमज़ान बहार इबादत है। जो नेकियां हम माह मुबारक रमज़ान में कर रहे हैं तो हम यकीनन दिन पर कोई एहसान नहीं कर रहे, बल्कि खुदावंद मुताल का हम पर बड़ा एहसान है जो ये तौफीक हमें दी। कुरान मजीद सूरह बकरा की आयत नंबर 185, माह मुबारक रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान को नाजिल किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरक़ान। ओ खुदा जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है, बल्कि सब कुछ है, वो कादिर है, वो रहमान है, वो रहीम है। तुम्हें खुदा की जानिब बुलाया गया है, आप अपने आप को आमादा करो। नाजरीन, कायम टीवी की यह खुसूसी नशरियात पूरे 30 दिन आपकी खिदमत में हाजिर रहेंगी। पूरे 30 दिन आपके लिए, आपके पूरे खानवादे के लिए, तमाम आलम इस्लाम के लिए कायम टीवी पर बराए रास्त नश्र की जा रही हैं। नाज़रीन किराम, हम दुआ कैसे करें, खुदावंदे मुताल की बारगाह में दुआ कैसे कबूल होती है, आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि जैसा कि हम सुनते हैं दुआ और इस्तग़फ़ार के बारे में बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है, तो खुदावंदे मुताल ने कुरान मजीद में दुआ का क्या हुक्म दिया है। उसके बाद हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब क़िबला व काबा मौलाना सैयद तहरीर अब्बास साहब क़िबला नजफ़ी, जो हमारे साथ आज के मेहमान हैं, वो इसके बाद दुआ और इस्तग़फ़ार का जो बेहतरीन वक्त है वो क्या है, इसके हवाले से भी आपकी खिदमत में हम गुफ्तगू करेंगे। आइए नाजरीन, मैं गुजारिश करता हूँ हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब क़िबला व काबा मौलाना तहरीर अब्बास नजफ़ी साहब से, जो इस वक्त सरजमीन नजफ़ अशरफ से हैं, हम शुक्रगुजार हैं उनके। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुजूर, सबसे पहले हम माह मुबारक रमज़ान की मुबारकबाद आपकी खिदमत में पेश करते हैं, पूरी कायम टीम कनाडा की
जानिब से आपकी खिदमत में माह मुबारक रमज़ान की मुबारकबाद पेश करते हैं और बारगाह खुदावंद आलम में दुआ गो हैं खुदावंद आलम आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और खुदावंद आलम आपको बहुत सारा एक मजीद इल्म आपको दे ताकि हम आपके उस इल्म से और तमाम पूरी कौम आपके इल्म से जो है वो फायदा उठाए। और बारगाह खुदावंद आलम में दुआ गो हैं हम आपके लिए और आपके पूरे खानवादे के लिए इस माह मुबारक रमजान में खुदावंद आलम जो आपकी दिली हाजात है खुदावंद आलम उनको पूरा करे। हम फिर शुक्रगुजार हैं आपके जब जब हमने आपसे कहा है आप कायम टीम के लिए एक ऐसे मौजूद हो जाते हैं जैसे आप एक कायम टीम का एक हिस्सा हैं और आप जब जब भी हम आपसे कहते हैं आप हाजिर हो जाते हैं। हम बहुत शुक्रगुजार हैं, बहुत दुआएं आपके लिए, आपके तमाम अहले खाना के लिए। खुदावंद आलम आपको आबाद रखे। आइए हम पहले अज़मत आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। फिर आपकी खिदमत में हम अर्ज करते हैं कि दुआ और इस्तग़फ़ार के बारे में आप अपनी गुफ्तगू का आगाज करें। बिस्मिल्लाह। माशा अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अमीरिल मुमिनीना वल अइम्मति अलैहिमुस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। गुफ्तगू का आगाज करने से पहले तो तमाम कायम टीवी कनाडा के नादरीन और सामीन की खिदमत में माह मुबारक रमज़ान की मुबारकबाद पेश करते हैं और सरजमीन मुक़द्दस, सरजमीन मुताहर, सरजमीन मुनव्वर, शहर शरफ, शहर नजफ अशरफ से हम अपने भाई मोहतरम व मुकर्रम जनाब सफ़ीर आज़ा नवाब साबिर साहब की खिदमत में हम मुबारकबाद पेश करते हैं और उनकी भी दुआ गो हैं बारगाह परवरदिगार में। परवरदिगार इस माह रहमत के सदक़े में इनको सेहत के साथ तूल उम्र अता फरमा और बारगाह परवरदिगार में दुआ है कि यूं ही ये खिदमत अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम करते रहें। परवरदिगार हम सब की तौफीक़ात खैर में इजाफा फरमा। इसमें कोई शक नहीं है कि जब आप हमको आवाज देते हैं, हम आपकी आवाज पे लब्बैक कहते हैं, ये होना भी चाहिए। और अगर बुलाने वाला कोई नवाब साबिर जैसा मुनकसरुल मिजाज और बाखलाक और हब्बाब और बेहतरीन करेक्टर का इंसान हो तो जाहिर सी बात है कि इंसान अपने दीगर उमूर को छोड़ करके आपकी आवाज पे यकीनन लब्बैक कहेगा। और आप बुला भी रहे हैं सारे खैर के लिए, आप बुला रहे हैं जिक्र अहले बैत के लिए, आप बुला रहे हैं खिदमत अहले बैत के लिए। मैं यकीनन कायम टीवी कनाडा के जितने भी अराकीन हैं, मैं उनकी खिदमत में एक मोहब्बत भरा पैगाम इस माह मुबारक रमज़ान में देना चाहता हूँ कि यकीनन आप लोगों के लिए नवाब साबिर साहब एक बेहतरीन तोहफा हैं कि जो पूरे हिंदुस्तान के उलमा से जहाँ जहाँ तक इनका कांटेक्ट है ये उनसे गुजारिश करते हैं और कायम टीवी कनाडा के ऊपर लेके आते हैं। बंदे नाचीज को तकरीबन 4 साल हो गए हैं और हम नजफ अशरफ से मुसलसल खिदमत अंजाम दे रहे हैं। जब जब तौफीक होती हम आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं। बहुत शुक्रिया आगा। यहाँ पर मैं बात करें माजरत तो चाहूँगा, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, आप सरजमीन नजफ अशरफ पर इस वक्त मौजूद हैं और आपकी आवाज़ सरजमीन नजफ अशरफ से हम तक आ रही है। मैं गुजारिश करूंगा हमारे शहरियार भाई के लिए और तमाम पूरी कायम टीम कनाडा जो काम कर रही है उनके लिए इस माह मुबारक रमज़ान में आप दुआ कर दें। गुजारिश है। इंशाअल्लाह यकीनन हमारा तो मौजू भी दुआ और इस्तग़फ़ार है और हम इसी मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि दुआ किसे कहते हैं और दुआ कैसे करना चाहिए और इस्तग़फ़ार किसे कहते हैं, इस्तग़फ़ार कैसे करना चाहिए इस माह मुबारक रमज़ान। जैसे अभी आपने कुरान मजीद की आयत की तिलावत फरमाई, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। यकीनन ये एक माह मुबारक है, माह रहमत है कि जिसमें परवरदिगार ने रहमतों के दरवाजे खोल दिए हैं और परवरदिगार जैसे कि अपने हर गुनहगार बंदे को ये कह रहा है कि मैंने तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार के दरवाजे खोल दिए हैं, आओ मुझसे सवाल करो, मुझसे इस्तग़फ़ार करो। रिवायात मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम में ऐसे तो इस्तग़फ़ार के लिए और दुआ के लिए बहुत सारी रवायतें वारिद हैं।
خود پروردگار عالم نے حکم دیا ہے انسان کو کہ وہ اللہ سے سوال کرے، اللہ سے دعا کرے. جیسے کہ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم، یعنی گویا اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں غیر کے دروازے پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، در بدر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اہلوں سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم تمہاری آواز سننے کے لیے تیار ہیں، تمہاری جھولیاں بھرنے کو تیار ہیں. آؤ تو صحیح، ہم سے سوال تو کرو، ہم سے مانگو تو صحیح. وقال ربکم، اور تمہارا رب تم سے کہہ رہا ہے ادعونی استجب لکم، تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. ایسے تو آپ سال میں کسی بھی وقت میں کسی بھی دن کہیں بھی بیٹھ کر آپ دعا کریں، پروردگار تو آپ کی ہر دعا کو ہر جگہ قبول کر لیتا ہے، اس لیے کہ وہ تو نور السماوات والارض ہے، ہر جگہ اللہ کا وجود موجود ہے. مگر اللہ نے کچھ اوقات بتائے ہیں ہمیں معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے کہ ان اوقات میں انسان کو استغفار کرنا چاہیے اور دعا کرنا چاہیے. اور انہی شروط میں سے اور انہی آداب میں سے پہلا ادب یہ ہے کہ اللہ سے کبھی بھی ڈائریکٹ نہ مانگو. اللہ نے منع کیا ہے، وہی خدا کہہ رہا ہے کہ ہم تمہاری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں. اور بات اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے سے سگی ماں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے. کل ہم کسی پروگرام میں یہ بات عرض کر رہے تھے کہ بعض روایت میں یہاں تک ہے کہ اللہ اپنے ہر بندے سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے. سبحان اللہ، 70 مائیں مل کے بھی اتنی محبت نہیں اللہ کر اکبر. سکتی. اللہ اپنے ہر بندے سے محبت کرتا ہے. تو جو ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے، ہماری ہر دعا قبول کرنے کو تیار ہے، مگر اس نے ایک شرط لگائی ہے. مجھ تک آنا چاہتے ہو، مجھ سے سوال کرنا چاہتے ہو، مجھ سے مانگنا چاہتے ہو، مجھ سے دعا کرنا چاہتے ہو، وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ. سورہ مائدہ آیت نمبر 35 میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، مجھ تک آنا چاہتے ہو تو وسیلہ بنا کر آنا، بغیر وسیلے کے میری بارگاہ میں نہ آنا. اب ہم سوال کریں کہ وسیلہ کیا ہے، تو اللہ نے یہ بھی بتا دیا ہے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں اور بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے تمہارے درمیان میں کچھ ذوات مقدسہ کو بھیجا ہے، کسی کو مصطفیٰ بنایا ہے، کسی کو مجتبی بنایا ہے، کسی کو بنایا ہے. کوئی حلال مشکلات ہے، غیروں کے دروازے پر جانے کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی جانا علی کے دروازے پر بیٹھ کر مجھے پکار لینا، تمہاری ہر دعا کو قبول کر. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو اللہ نے جہاں پر دعا کا حکم دیا ہے، وہیں پر ہمیں وسیلے کا بھی حکم دیا ہے، اور ہمیں بتایا کہ تم کبھی بھی کسی بھی وقت مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کر لوں گا. مگر کچھ اوقات بہت اہم ہیں، کچھ اوقات بڑے عظیم ہیں، کچھ اوقات بڑے متبرک ہیں. ان اوقات میں مجھ سے دعا مانگو. کچھ جگہیں ایسی ہیں کہ جہاں پر دعا مانگنے کی بہت زیادہ تاکید ہے. مثلا خانہ کعبہ کے پاس، مسجد نبوی میں، مسجد الحرام میں، اور اس کے بعد اگر ہم سرزمین مقدس نجف اشرف اور عراق کے مقامات مقدسہ کی بات کریں، ان بارگاہوں میں انسان دعا مانگے. بہترین اوقات کیا ہیں؟ مثلا انسان رات کی تاریکی میں اللہ سے دعا کرے، نماز تہجد کے بعد دعا کرے. کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، آپ نماز شب پڑھیے اور اللہ سے دعا کیجیے. قسم خدا کی بہترین وقت ہے اللہ سے راز و نیاز کا. نہیں انسان کو وقت مل رہا ہے تو خالی نماز صبح سے 5-10 منٹ پہلے اٹھ کر 2 رکعت نماز شفع اور 1 رکعت نماز وتر پڑھ لے تو یہ بھی اللہ قبول کر لیتا ہے. اس کو بھی نماز شب کا ثواب ملتا ہے. مجبوری کے تحت، قاصر ہو مقصر نہ ہو، 2 لفظ ہیں ایزان گرام. ایک ہے قاصر، دوسرا لفظ ہے مقصر. اگر مقصر ہے، وقت ہے پڑھ نہیں رہا ہے، صحت ساتھ دے رہی ہے پڑھ نہیں رہا ہے، یہ ہے مقصر. قاصر یہ ہے کہ اسے وقت اس کے پاس نہیں ہے، مجبور ہے وہ، تو پروردگار اس کے چھوٹے سے عمل کو بھی قبول کر لیتا ہے. اسی طرح صبح کی نماز کا وقت ہے، اس وقت دعا مانگنی چاہیے. جس وقت قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہو یا تلاوت کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگنا چاہیے.
اسی طریقے سے جب انسان اپنے والدین کی خدمت میں بیٹھا ہو، والدین کی خدمت کر رہا ہو، اگر والدین باصحت ہیں تو ان کے سامنے بیٹھ کر اچھی باتیں کر رہا ہو، خوشنودی کے لیے گفتگو کر رہا ہو، اور اگر وہ مجبور ہیں اپنے ہاتھوں سے ان کو کھانا کھلائے، اپنے ہاتھوں سے پانی پلائے، ان کی خدمت کرے، ان کے ہاتھ پیر دباتے ہوئے جب وہ خوشی کے عالم میں ہوں، اب آپ بارگاہ پروردگار میں دعا کیجئے، یا اپنے والدین سے کہیے کہ وہ آپ کے حق میں دعا کریں۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اس وقت کی ہوئی دعا کبھی رد۔ اسی طرح جب آپ فرش اعضا پر بیٹھے ہیں، مجلس اعضا میں چونکہ مقدس ہستیاں آتی ہیں، وہاں بھی مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ مصلی عبادت پر جب آپ بیٹھے ہوں، وہاں بھی دعا رد نہیں ہوتی۔ اسی طرح جب آپ کسی غریب، مسکین، فقیر کا خیال رکھ رہے ہوں، اس کی مدد کر رہے ہوں، اس وقت یا تو ان سے گزارش کی جائے یا خود اپنے لیے دعا کی جائے۔ اسی طرح جب بارش کا نزول ہو رہا ہو، جب بارش کا نزول ہو رہا ہو، اس وقت بھی سبحان اللہ، دعا سبحان کرنا چاہیے۔ تو جب بارش کے نزول کے وقت دعا کی جائے وہ قبول ہوتی ہے، تو پھر وہ مہینہ جو ماہ منور ہے، جو ماہ مطہر ہے، جو ماہ مقدس ہے، جو ماہ رحمت ہے، جس میں مسلسل 24 گھنٹے اللہ۔ اللہ کی رحمت برس رہی ہے، اس میں اگر انسان دعا کرے، کسی بھی وقت دعا کرے، پروردگار اس دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے خود کہا ہے کہ ہم نے شیطان کو قید کر لیا ہے اور رحمت کے دروازوں کو کھول دیا ہے۔ بول دیں۔ اب اگر کوئی کہے کہ مجھے توفیق نہیں ہو رہی ہے اعمال خیر کرنے کی، تو یقیناً اس کے دل کے اوپر گناہوں کی سیاہی چھا گئی ہے کہ جو اسے توفیق نہیں ہو رہی اعمال خیر کی۔ اب نہیں کہہ سکتا انسان کہ میں تو کرنا چاہ رہا تھا مگر شیطان نے بہکا دیا۔ نہیں، ماہ مبارک میں شیطان کو قید کر لیا گیا ہے، وہ تو آپ کے پاس آ ہی نہیں سکتا۔ لہٰذا یہ بہترین مہینہ ہے اپنے گناہوں کے استغفار کے لیے، اور پورے مہینے میں آپ دعا کیجئے، جس وقت چاہیں دعا کیجئے۔ اور ایک اور چیز میں ناظرین کی خدمت میں عرض کر دوں، اگر آپ کو توفیق ملے، آپ زیارت کرنے کے لیے آئیں، یا کوئی آپ کا دوست رشتہ دار یہاں پر ہو جس سے آپ کا کانٹیکٹ ہو، آپ ان سے کہیں اہم دعا کے لیے کہ جب آپ بالکل بے بس ہو چکے ہیں، پریشان ہو چکے ہیں، کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے، کسی کو آپ فون کیجئے، ان سے کہیے کہ اگر آپ بارگاہ سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں جائیں، تحت القبۃ الحسینیہ، یعنی وہ جگہ جو قبے کی جگہ کہلاتی ہے، ذریح مبارک کے چاروں طرف کی جو جگہ ہے، وہاں پر کھڑے ہو کر اس سرکار سید الشہداء کا واسطہ دے کر آپ بارگاہ پروردگار میں دعا کریں گے۔ میں یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں، اور میرا عقیدہ بھی ہے، اعتقاد بھی ہے، اور تجربہ بھی ہے، کہ جب انسان وہاں پر خلوص دل کے ساتھ نیت کر کے کسی کے لیے دعا کرتا ہے، پروردگار اس کی دعا کو فوراً قبول کر لیتا ہے۔ اس لیے کہ تحت القبۃ الحسینیہ کبھی کسی کی دعا رد نہیں ہوتی۔ یا پھر باب الحوائج کی بارگاہ میں آئے انسان ہے جن کا لقب ہی باب الحوائج ہے، باب الحوائج کی بارگاہ میں آئے، جناب سکینہ کا واسطہ دے کر دعا کرے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ باب الحوائج حضرت ابو الفضل العباس کی بارگاہ سے کوئی خالی ہاتھ لوٹ آئے۔ اور اگر کسی کو توفیق ہے تو جو حاجتوں کے دروازوں کا بھی دروازہ ہے، ابو الائمہ مولائے متقیان سید الاوصیاء امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ذریح مقدس کو پکڑ کر اگر توفیق ہو جائے، مولا سے کہ مولا آپ وسیلہ ہیں ہمارے اور اللہ کے درگاہ، مولا آپ ولی اللہ ہیں، آپ صفی اللہ ہیں، مولا آپ وہ عظیم ذات ہیں کہ جن کے اوپر خدا فخر کرتا ہے، مولا آپ وہ ذات ہیں کہ جس کی مرضی میں اللہ کی مرضی ہے، اے میرے مولا آپ اپنی مرضی ظاہر تو کیجئے، اے میرے مولا میری فلاں حاجت ہے، کسی بیمار کے لیے کوئی دعا ہے، کسی غریب کے لیے کوئی دعا ہے، کسی کو گھر چاہیے، کسی کو کچھ اور نعمت کا اگر کوئی متلاشی ہے، کوئی طلبگار ہے، اس کے لیے مولا کائنات کی بارگاہ میں دعا کیجیے۔ آپ ڈائریکٹ بات کیجیے مولا کائنات سے، مولا
آپ کو امام حسین کا واسطہ، مولا عباس کا واسطہ، مولا حسن کا واسطہ، جناب زینب کا واسطہ، آپ دعا کیجیے۔ ایسا ہو سکتا ہے؟ ہیں؟ یہ امیروں کے امیر ہیں، ہیں؟ بے شک یہ بے شک۔ امیروں کے امیر ہیں، ان کے دروازے سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا ہے۔ آپ دعا مانگ کر دیکھیے، پروردگار دعا قبول کرے گا۔ لیکن یہ جو میں نے ساری گفتگو کی ہے، اس گفتگو کے لیے سب سے اہم توجہ کریں سامعین و ناظرین اس جملے کے اوپر، ان تمام چیزوں کے لیے جو چابی ہے وہ بے شک۔ ناظرین کرام، یہ تھے حجت الاسلام علی جناب قبلہ کعبہ مولانا تحریر عباس صاحب نجفی، جو ہمارے ساتھ سرزمین نجف اشرف تھے۔ آپ نے اپنے بیان میں بتایا کہ دعا کیسے اور کس وقت خداوند عالم سے مانگنی چاہیے۔ خداوند متعال دعاؤں کا مشتاق ہے، دعاؤں کا انتظار کرتا ہے۔ دعا رحمت کی چابی ہے، پروردگار عالم نے تمہارے ہاتھوں میں خزانے کی چابی دے دی ہے، جب تم چاہو دعا کے ذریعے سے اس خزانے کو کھول سکتے ہو۔ ناظرین کرام، یہ ماہ مبارک رمضان کا مہینہ ہے، بہت زیادہ دعا کریں، گزارش ہے میرے لیے بھی آپ دعا کریں، مجھے بھی دعاؤں میں اپنی یاد رکھیں۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ پھر ہم کسی پروگرام میں آپ کے ساتھ شامل ہوں گے، تب تک آپ کا میزبان نواب صابر آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ فقط والسلام، خدا حافظ۔